وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صلي سلام. أجيب لوگ جنہیں ذکر علی پسند نہیں. عجیب لوگ جنہیں ذکر علی پسند نہیں. پسند ہے جو خدا کو وہ پسند نہیں. پسند ہے جو خدا کو وہ پسند نہیں. میں ادانی کو چھوڑ کر غیروں کا ذکر کروں کیوں میرے مزاج کو آوارگی پسند نہیں. سلامت رکھے سوہی توجہ کیتی ہے کاٹ کاٹ والے لوگ اعتراض کرے دین شی علی علی کرے دین علی دے نعرے مرے دین علی دا ذکر کرے دین علی تو بغیر سبھی دی بھلی نہیں بے شک علی ولی اللہ جدی میں کا سنانے میں مزہ آتا ہے کیوں جلنے والے کو جلانے میں مزہ آتا ہے. حیدری جلنے والے کو جلانے میں مزہ آتا ہے. وعدے ہم کو صحابے کیوں کون بھاگا تھا بتانے میں مزہ آتا. پیارا نام ہے میرے خورشید علی کا یا علی. بابا ظلم شاہ ذاکرہ دے نعرے تکبیر مومن جھکا جا دے اللہ ہو اکبر. وہاں تک یہ نعرے رسالہ تھوڑے اور جھکے تھے جنہیں میں نے کہا کہ نعرے حیدری جیڑا بندہ خوچ بہ کے یا علی کہہ رہا ہے پتہ لگتا ہے بندہ پہاڑ کی چوٹی تے بہ کے آتا ہے یا علی. بس میں تعلق بور نہ کرا میرے باپ بڑے علامہ صاحب بڑے فضائل سن رہے سن مردود حسین جواب دیپ صاحب میں تعلق سنا کسی کا جڑے ملنگانہ میدان بیٹھے سادات کی نگری نہ کرا سادات کی نگری میں سجدہ دلانے کی تعلق تاریخ سنا. وہ بندہ دو جہاں کی بلاؤں سے دور ہے بولنا تو زبر دینا ہے میں تو اللہ جیڑے نہیں کرنے میں کبھی ایک تو میں کوئی زیادہ تو اڑے نام نہیں ہوں ٹھیک ہے نالے مجبوری ہے جڑے بندے کا نام چاہیے جا اس بندے کی مجبوری بن گئی تھی بھاوے گھر ہو بالا نہ ہی نہ بولے اس کو ذاکر نہ ہو بولنا پہ تو میں تو اڑے نام ہی نہیں چاہتا ڈیوٹی بکری بکری ساری ڈیوٹی ہے سونے چالی بادشاہ کا فضائل کا سجدہ کرنا تہاڈی ڈیوٹی ہے جو کو گل چنگی لگے تو علی کا نعرہ لاؤ. گل میری سن لو جا بندہ سمجھ نہیں آتی تو خوشامتی دعوت دے دے علاقے وہ بطول کا مجرم بنتا ہے
ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਮਝ ਕੇ ਆ ਜਾਵੇ ਬਦਾੜੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਉਹ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬੰਦਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਬੋਲੇ, ਤੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵਿਸ਼ਾਖੇ ਨਹੀਂ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ, ਕੋਈ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਅੱਛਾ
کیا فائدہ جابر سلطان دا کیا فائدہ
دی دعوت پہ دینا جیڑا پار ملے او بے شک نہ مارے دشمن علی دا تے ہوٹل دا بلا انہاں دوواں دی اکھ وچ شرم کوئی نہیں لگر پکارا دور دور جلادا آئے اور شیر دے نظر
ਕਰਨਾ ਚਾਹਦਾ ਕੋਈ ਲੰਮਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਿਆਜ਼ ਖਵਾਵੇ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਆ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਖਾਵੇ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਆ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤਵਜੋ ਕਰੇ ਮਾਈ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਕਦਾ ਨਹੀਂ ਜੁੜੀ
شرابی لال کیڑے بولے سی پتا نہیں کوئے سوڑی مکا دیتی اپاس نو مل گئی جا مشک بھریس دریا دا کرارا سبا کی تے یا پاس دلو آلا شاباس میں نلا ایک بچڑا میرے پترالے بیٹھے گل سنے شاباس میں نلا ایک بچڑا ابا دی آلا دی کونے ای جنگل چ مینو بچڑا سچڑ والا مینو بچڑا سچے نجف دوالی علی سچے گل پیو پتر سنی بڑی مکان ہو سکتی آواز آدھی بابا وت دسو تسا جنگ کی جنگ کی سامنے دیتے پی ہو بابا دسو تھوڑی تو میری جنگ کتنا فر گئے کاٹ گاڑیا والی جڈ بہادر روند روند مٹی تے بہ کے دے کے ابا بہو سارا فرق ہے بابا دسو کیڑا فرق ہے علی پر میں دل پہلا اے فرق ہے جڈ میں ٹڑ گا میری رکاب محمد لبے دا دوجے فرق ہے جڈ میں ٹڑ گا میں تا پانی پی کے ٹڑ گا تیری جنگ دا شال ودھی کے تو ترے دی دا ترسل لڑ رہا ہے گالیاں دے بابا اس گل دا کوئی ارمان نہیں جو میں ترے دی دا ترسل لڑ دا بابا گل ہو رہے جس وقت تواڈی تے میری جنگ دا فرق ہے علی فرمایا دا صاحب دا سونا بچڑا کیڑا فرق ہے گالیاں دے بابا اے فرق ہے جدا تو ٹڑ دا وے تڑ نال بھیڑی تے کوئی نہ رہدی بابا جدا مومنین اکرام اور دوسرے سامنے خطیب آل محمد جناب منظور حسین صاحب جوادی خطاب فرمائیں